جاي نارا جتنے خوبصورت انداز وچ نغما پایا ناچ پڑی ہے اسے خوبصورت انداز وچ فنارے دا جواب دینا آیا دوست بھی محبت رے نال سن نال اپنے اپنے اجاز بھائی نعرہ تکبیر ماشاءاللہ بڑے پیار والے دوست بیٹھے رہے ہو بڑے عشق والے اور ایک مرشد نے استانے پر بیٹھے ہوئے ہو نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ نعرہ رسالہ ایک گل سوسی جات میرے بھائی چوہدری تنویر صاحب انہاں دی چاہت اور پیار محبت کی مدد نظر کھڑیا ایک گل تساں نے نظر کرنا ہے کہ جڑی سو قبل میں پیش نکلی تو انہاں بھائی رجال سی کے سپیشل اے چیز پیش کر رہی تو سرکار نے ایسا فرمایا چل دائیں صدا لنگر صدائی لنگر جلنا بیا لیکن کس نہ رہا ہے جی چل دائیں صدا لنگر پانچ تان I'm not afraid of the dark.
جناب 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 مالك جی او پپی رہ گیا خان الیاس صاحب دا بچہ موسی الیاس خان او بھی تھے یا بچے دی حوصلہ افزائی بس دو چار شعر تساں کے موقع سنا سی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام عليكم الف آج میرے خانہ دل وچ خان مشتبہ خان صاحب الف آج میرے خانہ دل وچ نوواں راہی عجیب اک لگیا الف آج میرے خانہ دل وچوں نوواں راہی عجیب اک لگیا نہیں سی جان سیان پر کی دساں کی دس کے ناز و ادا لگیا او دے طرز حرام نشان نہ پوچھ پیر دب کے مثلے سوا لنگیا پتہ چل نہیں سکیا نصیر آج تک بندہ لنگیا یا آپ خدا لنگیا جشن ولادت مناؤ سارے جشن ولادت مناؤ سارے کیوں جے رب بھی جشن منا رہے ہاں اسے فرش نو خوب سجا مندے ہاں رب عرش نو خوب سجا رہے ہاں سجی ہوئی ہے بزم فرشتیاں دی کوئی آ رہے ہاں کوئی جا رہے ہاں میرے آقا دا صدقہ لے آسمانہ ویکھو سارا زمانہ ہی کھا رہے ہاں زبان نو بند کر کے اکھاں کان زبان نو بند کر کے اللہ ہو دا ورد پکارتا رو راگ کے نبی اسبات دی ضرب کاری اپنے قلب نو یار سواردا رو کر کے یاد الس تو کول سچا سرو پر سرو پیار دا قرض اتاردا رو جے تو چاویں دیوانے آ سدا جینا جند جان محبوب تو ماردا رو میرا رب تو رب الرباب ربا دیم صاحب میرا رب تو رب الرباب ربا مشرق اندا رب مغرب اندا رب چٹیا کالیا مومنا کافراندا پت خانے دا رب اے رمین دا رب این گین تے تبصرہ غلط میرا جب کہ رب میرا این گین دا رب دیم روزی پیا دے وے یزیدیاں نو اوکے کربلا والے حسین دا رب ہمارا ساتھ جو رحم اور سے چودری بلال صاحب عالمگیم دبئی راجہ فازی رونا سسکنا سیکنا دیدار خاطر رونا سسکنا سیکنا دیدار خاطر جو لیتی نانو ازل تو پائے آم کوئی سنے نہ سنے فریاد میری دیوا یاد کا توڑو جلا آئے آم پیری بیڑیاں پائیاں نے عشق ظالم پاک کا اب سے پار لکھوائے آم احسن کس طرح پہنچا محبوب توڑی جلے پر جوانی لٹا آئے آم بڑا خوبصورت شعر کہ
گنہگار ہاں پتہ ہے مالکاں نو گنہگار ہاں پتہ ہے مالکاں نو پھر بھی مالک بلان تے جا چلا جا ستے ہوئے نے شاید نصیب تیرے تیرے پاک جگان تے جا چلا جا پیدا کیتے نے انہاں اسباب تیرے لے کے اونچی اڑان تے جا چلا جا جامے کوثر تو پہلے ہی لیا آسمانا آب زمزم بلان تے جا چلا جا میرا ناقص دماغ تے دل نازک میرا ناقص دماغ تے دل نازک موتر کر دیندیاں دو میماں دو میماں دے وچ جلد میری میری جلد وچ رہندیاں دو میماں دو میماں نو چم دے لب جدو چم میں لباں دے لیندیاں دو میماں او دا امتیاں فخر سلیم میں دو میماں سر سدام شاہ صاحب اور نگاہ شاہ صاحب جتنے بھی سردار اتنے بیٹھے رہے ایک شیر چودھری تنویر بھائی تھوڑی نظر راجہ الیف بھائی جتنے بھی دوست سن نال منسلک ساری نظر مشکل وچ پکار کے نہیں مولا انصر بھائی مشکل وچ پکار کے نہیں مولا کدے نہ گھبرایا میں اجاز بھائی مشکل وچ پکار کے علی مولا کدے نہ گھبرایا میں حیدری ہاں اور کوئی خزانہ نہیں کول میرے صرف ای سرمایہ میں حیدری ہاں ہر بندے نے چوک کے سلام کیتا جس بندے نال پایا میں حیدری ہاں جدو جوش بچایا لیاس کھانا نعرہ حیدر دلایا بڑی مہربانی اللہ تعالیٰ آپ سارے اسلام کی عطا فرمائے سرکار حمد و نعت تو بعد چند ایک بول انتظامیہ نے پرانی جان کے مطابق نیا صاحب خان نے کھڑی سرکار نے مسند کا الزام تیر صبح جس مقصد مدرو واسطے سے محفل سجائی گئی ایک ولی نے درد اکٹھے ہوئے ہاں شان اولیاء علی چند ایک شیر تو پرانی نظر کر سامنے تو سرکار نے سے فرمایا ایک گلا میرا بابے پر چھوٹے دیوان لوگ محمد
سجاد نبراني وسيم بات صابني اور سارا بھائی اس کفار نے بہت بڑا نام محسن والی والی بہت بڑا گناہ سارے کفار نام تو انہا دو برانی یاد ایک دو بند پیش کر سام سارے انہا بران سارے نیجات سی کے انہا یاد ایک پیش کریا ہے راجہ نیوک سجن رئیس احمد جام اور چودر جمیل صاحب بڑا بڑیا اور چودر تنویر صاحب اور فخر کٹھوار تارک تاری صاحب وکس و سنانی نظر چودر اشتیاق صاحب احمد جام نظر لگا عالم کی لوکے برمی کا مجھے اور چودر شہداد صاحب کٹور نظر لگ حاجی ارشد صاحب کٹور نظر لگ لوکے برمی کا اور فخر سیاد سارے بھائی چودر یمجد صاحب انہا قرآنی چادر مطابق بھائی محسن نے یاد اچھا ایک دو بند پیش کرتا ہوں جی ہو جی
I
فين ملقا سلا خمس هو I'm gonna go
يا شان كسادي.
مناسبت نال جو دے موسم وچ خراب ہونا پیا تے مجال دے رنگی تے رنگی دوستا پرانی جڑی جاتا اس نے انشاءاللہ کوشش کر سا پوری کری ہے ایک شیر راجے والا جدر سرکار نا تو سب پرانی نظر کر رہا ہوں سرکار نے اندر پیدا ہو جائے تے حکیم لقمان کول وی اس دا علاج کوئی نہیں تھا Thank you.
نے تو زیادہ دسنے چمک ہے لیکن چودھری جمیل جی اس نے ایک نقص لیا سونے تو زیادہ جس نے چمک ہے لیکن اس نے چودھری تنویر صاحب ایک نقص لیا کیڑا اس کی تعلیم رکھو دی کہ جائی نہیں کھلنا کڑی ادھر کڑی ادھر تو راشا بھائی وہ چمک صاحب نے اور فخر بٹوار تارک قاری صاحب
ماسٹر فاروق صاحب جھوٹھا اور سارے انتظامیہ والے برا اور بخصوص پیر صدام سردار صاحب کی نظر اور پیر نگاہ صاحب اسلام پورا چپل تنویر قریشی اسلام پورا چپل وقت پیا وقت پیا وقت چور گئے نا پرانے دور جدو پتا یہ رواج آ دس دس جوڑے نہیں سی ہونے جوڑا ایک ہی ہونا ہونا سا شامی ٹنگی رکھی جوڑنے سے گوپال لال پلیٹی صحیح رہا سویرا وہ لائی گیا مکمل سارے بچکار ہے کوئی سراغ جایا رات لمبے پیٹ باہر بہتن روای پی چور آئے چور آئے چور آئے جیسے گیڈو باہر ہی ہوئے تو کوئی چور ہی ٹکریا وہ جا ٹکریا نا تو سامنے ڈرائن یا ماریا جلوٹ تو جا کمبل جیسا وہ چکی لائی کھڑیا وہ موڑی پھر نٹھے اندر بڑے اپنے اندر بڑے کرو ڈیرا پوچھنا ہے فلانے نے پاک ہے رولا اس آیا چپ کر رہو کوئی رولا نہیں وہ کمرہ رولا تھا یہ ہو ہی گیا ہے یہ بھائی جمیل اور رولا ہے انہاں پرانی چادرے میں دابا کے شیر پر دو دائیں گی کوشش کر ساں Oh,
فرمائش راجا انیف سندر صاحب بلیام حال مقیم یو کے انہوں نے چاند فرمائش دے خصوص اجاز قادر صاحب اور چودھری اجاز صاحب تسانی نظر سارے دوستانی کہ سرکار سائیں صدیق صاحب سرکار آنے آدم مار کچھار میں شیر یقصان دے شیار جو ہے اپنے کاروں دے پاوے جگل وہ ہے پاوے شہر وہ ہے شیر شیر ہونا دوستو راجہ نیف سندر صاحب خصوصی نظر شیر سائیں صدیق رحمت اللہ علیہ نہ جناب آنے
راجا شاہ نواز صاحب شاہد صاحب قاضی نال تعلق جمیل صاحب یاسر بٹی صاحب انہاں نے چاہ دور پائی تے خصوص جناب ہمارے دوست سید اشفاق صاحب انہوں نے سب ذاتے فوٹو کے اللہ پاک انہوں نے مغفرت فرمائے اور ایک پانچ فوٹو کے اللہ انہوں نے مغفرت فرمائے انہوں نے نظر شیر جناب لکھیا شیر یاسین راکم صاحب سرکار کا جناب آنے
مفتی آباد صاحب یو کے مفتی رحمان قریشی صاحب جڑے قاضی اعظم صاحب نے صاحب زادے ہیں نانا باسی صاحب انہوں نے فرمائش چودھری منیب صاحب امین بھٹ صاحب یو کے شوکت صاحب یو کے عابد آبی صاحب گلتاسم وارسی صاحب سفجر دلیل خلیل صاحب انہوں دوستوں نے جان فرمائش دے ਵਧੀ ਕਾਲਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਖੁਸ਼ ਆਮਦੀਦ ਆਖਰੀ ਆਪਣੀ ਮਹਿਫਲੀ ਮਾਸਟਰ ਉਮਰ ਫਾਰੂਕ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸਾਂ ਵੀ ਨਜ਼ਰ ਸ਼ੇਰਾ ਤੋ ਸਾਈ ਅਹਿਮਦ ਅਲੀ ਰਾਣੀ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾ ਅਲੈਹ ਸਰਕਾਰ ਲਿਖਣੀ ਰਾਣੀ
قربان محفل قرآن غلطی کو تائی ہوئی معافی دے آئے کسا کوئی فرمائش رہی گی کسا دل تو خیال معافی دے آئے یار دیتا دسو خود باقی سرکار آنے چودری کمران صاحب آل مقیم فراز ویسے تھے آل مقیم فراز جنہ بچوں سے آل مقیم انگلینڈ بنایا ہوا ہے وہ ایک بیٹھے آل مقیم کا مطلب ہے ناکا سی سان اس پڑھے لکھے ملے بھائی آل مقیم انگلینڈ بھائی اس نے انگلینڈ نیڑ ویلا کے آنے پہ راجا کریم صاحب آل محبوب نے وعدے آنا جڑا سورج صاحب جب ماسٹر جی نے اس کی ٹبڑیاں تکیا ادھر ماڑی سے دکانی جیڑی شام سی وہ اس اللہ شروع ہوئی نہ وہ آپ کو آیا نہ ہی کو سنا پیغام کیڑے محبوب دا جس نے ہر وقت ہر دیو یاد ستارے واسطے آئی وہ آپ نہیں آیا لیکن اصل کیا حال کہ جس طرح یہ برسات شروع ہوئی اس طرح اس روان ہونے جلے اس نے یاد اسنی ماڑی زندگی مکی چلنی بھی لیکن اس محبوب نے نہ ہی شام نہ سویر نہ اوکل آیا سرکار نے
دوسرے جناب چندر مدال کو افضل قدیر گجر صاحب اور جناب عدیل گجر صاحب انہوں نے خصوصی چاند فرمائے سوئی میں خوصہ برحمت اللہ علیہ سکار نے شیر نہیں سی ظاہر ہے بندہ پھول لینا نہ بندہ نہیں عدیل گجر انہوں نے چاند فرمائے سارے دوستہ نہیں تو میرے روحانی پیشوا چودی محمد اکرم گجر رحمت اللہ علیہ سکار نے بھی یاد تو سرکار آخری سوئی میں خوصہ آخری شیر پیش کرتا پھر اچھام اور بین پرسنٹ پھر نازم سا کو جادو چاہ سا ویسے مقیم نام جڑا مقیم آنا اس نام لغوی معنی کس ہے کتاب وچ پڑھی گیا ہے میں ہوں کیا سماستر مقیم تو سرکار آخری مسافر سفر کو جان کر مسافر سفر کو جان کر علم نام کر نو شام کو کیا فرمائش تو سانی نظر
ਸਨ ਤੇ ایک آخری بیعت میرے طرفوں بھائی یوسف اچھو سٹیج پر بسم اللہ بھائی یوسف نے نانے کر کلی تاڑیاں مارو یہ باز اچھا ایک باری بھائی زبیر اچھو تو سامی تو سرکار یا کیا دائم اقبال مرد ایک لندہ سرکار نے بھائی جمیل ہو پلے جلے مال دولت ہونا تو یار دوست بھی بھاؤں تو رشتہ داریاں ماشر جی بھاؤں جلے پلے مال دولت رہے تو یار دوست بھی بھاؤں تو رشتہ دار بھی بھاؤں تو جی پلے کوجنا ہوئے تو نہ رشتہ دار تو نہ رشتہ داریاں تو نہ سنگتیاں سنگت دوستیاں کچھ بھی رہنا کیا سے ساڑھے پرا راجہ آفت حکم چکوال نا جنہم تلقا اور ہم صبح تک ہوئے ہیں لیکن موسم نے خرابی نہیں وجہ نال کلوز کرنے آگے اور ایک سو ساڑھے پرا راجہ اور یاد تھا کنوی راجہ تلقا انہانی اور انہانی پرا آجے نال آئے انہانی خصوصی نظر چودری جمیل موڑا بڑیام چودری تنویر گولین یوکے اور راجہ نیف ملیام سگا رئیس صاحب فلیام انہ برانی اور فخرے پٹھوار تارک تاری صاحب ماشتر فاروق صاحب جوٹھا تیز صدام سرکار اور تیز نگاہ صاحب نے نظر کر رہا ہے اور میرے مہدروں قابل اترام جناب قاضی حسان صاحب اور بڑے بھائی چودری کرام گجر چودری افتاب گجر چودری زاکر گجر چودری کیسر گجر سو پڑھ گیا لیں تے دوستو دستے کے جس وقت نہیں مال ایک شہزادہ تھا تو جس وقت مال و دولت ختم ہویا تلے کمیار میں جس وقت قرض نہ رہا تو تلے کمیارا کہہ کہ اپنا قرضہ دھانے واسطے ہے کہہ کر اے چاڑو ٹوکری گین تو شہر گجرات نہیں گلیاں صاف کر اس طرح تو بڑا کرنا لیسی ایک شہزادہ ہوئی تو دسنے جس وقت شہر گجرات گلیاں صاف کیا کرنا تو جس لئے مال دولت اور تو محبوب نے دیدار کی ہونے تو جبیل جی یاد رکھیا ہے تو سیڑے بندے ہو جلے پلے مال دولت میں تو محبوبہ نے دیدار کی ہونے جلے پلے کچھ نہ رہے تو محبوب بھی گم ہوئی کس نے شرح دکھاٹ ہے تو دسنے کے جس وقت بھئی وال چاڑی ٹوکری چاہی چاڑی ٹوکری پکڑ کے بسم اللہ گھوڑے پوجدہ نت بازار گائے تو پھر دیدار بھی نہیں ہویا کافی ٹیم گزر گیا بھئی وال کی سونی نہ دیدار نہیں ہویا تو ایک دن شہر گجرات چاڑو بارنا پیا اگو سونی کی اصلیہ دکھیا سکیا تو جس وقت تاری جی سونی پر نظر پیش کیوں گیا عاشق صاحب تو آواز کرنا بھئی وال دانا
ایک دو شیر بھائیر دوسرا شناسا کربلا نے یا مجاد کربلا نے دو چون شیر بھائیر سناسا تمام حاضرین محفل کو میری طرف السلام علیکم جی ساری بڑے بھائی اور بچپن میں دوست بھی جتنے بھائی بیٹھے ان سارے میرا تجربہ رہا پنجی ستری سال کا
محبوب نا دیدار ہونا تو کئی گل آ رہا کتنے اکھیاں دی مار پہ کا خونی ترکش ناز بالکل صفا رہے بار بار مارے تے پھر کرے زندہ بندہ بار بار ہوندا پیدا رہے اگر تو بھی بار بار مارے بار بار زندہ کرے تے میں بار بار تواڈے قربان ہوں بار بار تواڈا دیدار ہونا ہے میں وصل پیوا تے قربان جاواں تیرا ساقی میں ہانا دا بگا رہے وقال لك ان
ترجمة
چلو ساڑھے ساڑھے نو سو بندے نظر عزیز دوسری گل یہ ہے اساں چھن نال بھی شیر بولے نہیں آلے نا سلے یہ سر میرا نام سر صاحب کیوں کہ اس میں وچ بڑی محنت کرنی پڑی ہے اس خطر پر مار صاحب بیٹھے نے کنے ہونا کو کنے کوڈی کھیڑن کنے کوڈی کھیڑن ہوڑی اس سال میں ایک سال بعد سکھایا لیکن شوق آوا کہ بھائی شام سا
میرے بھائی شام گرو اگر کوئی غلطی گستاخی کوئی